Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين صلوات محمد ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات برادران عزیز قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ بقرہ کی یہ عظیم و شان آیت ہماری فکری رہنمائی کر رہی ہے. موضوع فکر ہے برہان و عرفان و قرآن کی وحدت. گزشتہ دو شبوں سے یہ گزارش کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ یہ جو ایک مفروضہ ہے یا ایک مغالطہ ہے کہ دانش برہانی کے تقاضے اور ہیں, دانش نورانی کے تقاضے اور ہیں, سائنس اور حکمت اور فلسفے کے تقاضے اور ہیں, دین کے تقاضے, ایمان کے تقاضے, مذہب کے تقاضے اور ہیں. یہ محض مغالطہ ہے. اس مغالطے کو تقویت پہنچتی ہے باطل مذاہب سے. اس مغالطے کو تقویت پہنچتی ہے باطل ادیان سے. لیکن جو دین حق ہے, جو مذہب حق ہے, جو مغالطوں پر مبنی یا نادانیوں پر مبنی, جہالتوں پر مبنی, عقائد کی طرف نہیں بلاتا بلکہ حقائق کی طرف بلاتا ہے, وہ دین کبھی برہان سے برسر پیکار نہیں ہو سکتا. برہان یعنی منطق, برہان یعنی ریاضیات,
برہان یعنی اصول طبعیات، برہان یعنی عقل، کیسے ممکن ہے کہ عقل کے تقاضے کچھ اور ہوں اور ایمان کے تقاضے کچھ اور ہوں؟ ناممکن ہے. ایک سوال اگر آپ خود قائم کر لیں تو مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ عقل خود دی کس نے ہے؟ کس بازار سے خرید کے لائے ہیں آپ؟ کس فیکٹری میں بنتی ہے عقل؟ کون ملک ایکسپورٹ کرتا ہے عقل؟ یا دیہاتی زبان استعمال کروں، کس کھیت میں اگتی ہے عقل؟ عقل دینے والی ذات رب العالمین ہے. یہ ممکن کیسے ہے کہ اس کی دی ہوئی شے اس کے خلاف گواہی دے؟ ممکن کیسے؟ عقل دی کس نے؟ خالق کائنات جو خالق بشر ہے، عقل اسی نے عطا فرمائی. اس کے معنی یہ ہے کہ جو اس کی عطا ہے وہ اس کے خلاف گواہی نہیں دے سکتی. ذہن بشری میں سوالات پیدا ہوتے ہیں، سوالات خدا کے خلاف بھی پیدا ہوتے ہیں، رسول کے خلاف بھی پیدا ہوتے ہیں، امام کے خلاف بھی پیدا ہوتے ہیں، شریعت کے خلاف بھی پیدا ہوتے ہیں. سوالات پیدا ضرور ہوتے ہیں. سوالات کا پیدا ہونا اس کے معنی نہیں ہے کہ عقل خدا اور رسول و امام و شریعت کے خلاف کوئی دلیل قائم کر رہی ہے. دو چیزیں الگ الگ ہیں. یہ بات میں مقرر عرض کر چکا ہوں مختلف اسالیب میں کہ سوالات کا پیدا ہونا بھی لطف الہی ہے، سوالات کا پیدا ہونا خود دلیل ہے کہ نظام نظام جبر نہیں ہے. اگر نظام نظام جبر ہوتا تو پروردگار ایسے ذہن ہی تخلیق نہ کرتا جن ذہنوں میں خود اس کے خلاف سوالات پیدا ہوں. ممکن نہیں ہو سکتا. نظام جبر کا مزاج یہی ہوتا ہے. دنیا کے جتنے جابر ہیں، جتنے ظالم ہیں، جتنے طاغوت ہیں، ان کا مزاج کیا ہوتا ہے؟ وہ اپنے خلاف کوئی احتجاج کی آواز سننا نہیں چاہتے. ادبا تشریف فرمائے، شعرا تشریف فرمائے، جناب مشکور حسین یاد صاحب تشریف فرمائے. اب ان کی تعریف میں یوں بھی نہیں کر سکتا کہ یہ میری تعریف کر چکے ہیں. ان کو چھوڑیے، ناصر زیدی صاحب کی تعریف کرتا ہوں، یہ بہت اچھے شاعر ہیں، تشریف فرمائے. انہیں تو سب جانتے ہیں. اور اس بزم میں ادبا شعرا اہل قلم تشریف فرمائے. جب کوئی نظام جبر ہوتا ہے تو ان کے ہاتھوں سے قلم چھیننے کی کوشش ہوتی ہے، یا آزادی سے لکھ نہیں سکتے، اخبار میں کالم نہیں لکھ سکتے، ڈھنگ کی غزل نہیں لکھ سکتے، نظم نہیں لکھ سکتے، کسی بھی پیرائے میں کچھ لکھیں مزاج جبر پر بار ہوتا ہے. صحافی، مقرر، ادیب، شاعر، خطیب سب جیلوں میں بھر دیے جاتے ہیں، یا ان کو خرید لیا جاتا ہے. یہ ایک ملک کی داستان نہیں ہے، ہر ملک کی داستان ہے. آپ کہیں ادھر ادھر منطبق کرنے لگی ہے، ہر ملک کی داستان ہے. جہاں بھی نظام جبر ہوتا ہے
وہاں جابر حکمران اپنے خلاف کوئی سوال اٹھتا ہوا برداشت نہیں کر سکتا. یہ ہمارا مشاہدہ ہے طول تاریخ میں. اگر رب اکبر نے کائنات میں نظام جبر پیدا قائم کیا ہوتا تو وہ ایسے ذہن اور ایسے دل کیوں خلق کرتا جس میں اسی کے خلاف سوالات پیدا ہوں؟ ممکن نہیں. سوالات کا پیدا ہونا بربنائے لطف ہے. سوالات پیدا ہی اس لیے ہوتے ہیں کہ تم ہماری کائنات میں، ہماری خلقت میں، ہمارے نظام میں، ہماری شریعت میں غور کرو، بغیر غور کیے ہوئے قبول نہ کرو. سوالات پیدا اس لیے ہوتے ہیں تاکہ تم علمی منہج اختیار کرو، برہان کا ساتھ نہ چھوڑو. منطق کو لے کے آگے بڑھو، فلسفے کو لے کے آگے بڑھو، حکمت کو لے کے آگے بڑھو. برہان کو زندہ رکھنے کے لیے، کشت برہان کی آبیاری کے لیے سوالات پیدا ہوتے ہیں. ورنہ اگر ہمیں عقل ہی نہ ہوتی تو ہم برہان کو کیا پہچانتے اور منطق کو کیا پہچانتے؟ یہ منطق بھی کیا کوئی خاص پروڈکٹ ہے جو کسی خاص ملک سے امپورٹ یا ایکسپورٹ ہوتا ہے؟ منطق کیا ہے؟ لاجک کیا چیز ہے؟ توجہ ہے. کہتے ہیں کہ سب سے پہلی کتاب لاجک میں ارسطوٹل نے لکھی تھی. ارسطو بابائے منطق ہیں. ارسطو سے پہلے جو لوگ تھے وہ سب غیر منطقی باتیں کیا کرتے تھے؟ خود ارسطو وہ کتاب لکھنے سے پہلے غیر منطقی تھے، اس کے بعد منطقی ہو گئے. منطق ارسطو کی ایجاد نہیں ہے، منطق ذہن انسانی میں رائج قوانین کا نظام ہے جسے ارسطو نے کشف کیا ہے. ہر انسان فطری طور پر جن اسالیب میں سوچتا ہے اس نے غور کیا، جو کل میں عرض کر گیا تھا، ایک ترکیب زبان پر آ گئی تھی، اس نے حرم جامع اعتکاف کیا. اس نے ذہن بشری کو پڑھا، نفس بشری میں تعمق سے کام لیا، غور کیا، فکر کیا، تعمق سے کام لیا، نفس انسانی کا مطالعہ کیا. منطق علم النفس کا ایک شعبہ ہے، اس لیے کہ منطق ہے کیا؟ ذہن بشری کے قوانین، جن قوانین پر فکر کرتا ہے انسان، جن قوانین پر انسان کی عقل آگے بڑھتی ہے، جن قوانین کو فالو کر کے عقل کسی چیز کو ڈسکور کرتی ہے، وہ ہے منطق. اس منطق کے صحیح استعمال کا نام ہے برہان. یہ اصطلاحات کی تفسیر اس لیے کرتا ہوں، جو بزرگ ہیں، جو دانشور ہیں، ادیب ہیں، ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. جو جوان ہیں، بچے ہیں، ان کے لیے مسئلہ ہوگا کہ یہ تین دن سے برہان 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 کیا کہہ رہے ہیں، ہماری تو سمجھ میں نہیں آتا برہان کیا ہے. اس لیے میں وضاحت کر رہا ہوں. برہان برہان یعنی منطق کے قوانین پر مضبوط ترین استدلال کو برہان کہتے ہیں. سب سے قوی استدلال برہان ہے، جہاں دو اور دو چار ہی نتیجہ ہوتا ہے، پونے چار اور سوا چار نہیں ہوتا. قیاس کی شکل اول برہان کی مضبوط ترین صورت ہے. مثال جو سب سے مشہور مثال ہے، مکتبی مثال ہے، جو ہر کتاب میں مل جائے گی، کہ العالم متغیر، یہ کائنات، یہ عالم مسلسل متغیر ہے، اس میں تغیر ہو رہا ہے، تبدیلیاں ہو رہی ہیں، چینجز ہو رہے ہیں، یہ ہم دیکھ رہے ہیں، مشاہدہ کر رہے ہیں. اس کائنات کو شروع سے آخر تک، جہاں تک نظر بشری پہنچتی ہے، جہاں تک سورج کی روشنی اس کائنات کو روشن کرتی ہے، ہر جگہ ہمیں مسلسل تغیر، تبدیلی، چینج
نظر آ رہا ہے, مشاہدے میں آ رہا ہے. ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں, بقول اقبال. یہ ایک مقدمہ ہوا, یعنی ایک چیز ہم نے دیکھی کہ عالم میں تغیر ہے. دوسری چیز ہماری عقل نے بتائی کہ وَكُلُّ مُتَغَيِّرٌ حَادِث, وَكُلُّ مُتَغَيِّرٍ حَادِثٌ, ہر متغیر حادث ہے. ہر وہ شے جس میں تبدیلی ہو رہی ہے وہ کیا ہے؟ حادث ہے. قدیم نہیں ہے, جدید ہے, تخلیق ہوئی ہے, کریٹڈ ہے, کریشن ہوئی ہے اس کی. اچھا, یہ دو مقدمے ہوئے. ہر وہ چیز جس میں تبدیلی ہو رہی ہو وہ کیا ہے؟ حادث. اس پوری کائنات میں ہمیں تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں. یہ دو مقدمے جوڑیں گے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ فالعالم حادثون, یہ عالم حادث ہے, یہ عالم قدیم نہیں ہے, یہ کریٹڈ ہے, یہ کریشن ہے, یہ کریچر ہے, کسی نے بنایا ہے, کوئی بنانے والا ہے. یہ جو عقل نے مقدمے قائم کی اور نتیجہ اخذ کیا, یہ کیا ہے؟ یہ ہے برہان. توجہ ہے. اب برہان کی بھی دو صورتیں ہیں, ذرا سا ساتھ دے دیجئے, تھوڑی سی مشکل باتیں ہیں اس کے بعد. منطق, ریاضیات اور برہان, اس کی بھی دو چیزیں, ایک ہے برہان نظری, ایک ہے برہان عملی. برہان نظری ہے کہ آپ نے الفاظ کے سہارے سے, فکر کے سہارے سے, منطقی قوانین کے سہارے سے کوئی نتیجہ اخذ کر لیا, کاغذ پہ لکھ دیا, دو اور دو چار ہوتے ہیں. یہ ہے برہان نظری. اسی کو جب کلاس روم میں چھوٹے بچوں کو پڑھایا جاتا ہے تو پہلے کوئی دو چیزیں لے کے آتے ہیں, کہتے ہیں بیٹا یہ کیا ہے؟ کہا فرض کیجئے یہ ایک بال ہے. کہ یہ ایک بال ہے. کہ یہ ایک اور ایک مل کے کیا ہوا؟ دو. دو بال اور لے آئے. کہا اب کتنے ہوئے؟ چار. وہ جو کاغذ پہ لکھا تھا وہ تھا برہان نظری, وہ تھیوریٹیکل لیسن تھا. یہ جو کر کے دکھا رہے ہیں یہ ہے برہان. چند جملے برداشت کر لیجیے تاکہ برہان سمجھ میں آ جائے. برہان سمجھ میں آئے. یہ جتنے سائنسداں لیبوریٹریز میں جتنے بھی تجربے کر رہے ہیں یہ سب برہان عملی کو پیش کر رہے ہیں. کہیں برہان کامل ہو جاتی ہے, کہیں کامل نہیں ہو پاتی. واضح ہے بات. یہی صورت برہان نظر کہ تو برہان نظری وہ جہاں صرف نظری باتیں ہوں, علمی باتیں ہوں, منطقی باتیں ہوں. اگر وہی عمل کے پیرائے میں آ جائیں تو وہ ہے برہان عملی. جتنے پریکٹیکل ایکسپریمنٹس ہیں وہ سب برہان عملی ہیں. تو برہان کی دو قسمیں ہوئیں, برہان عملی, برہان نظری. برہان کے بعد دوسرا لفظ کیا میں نے استعمال کیا؟ عرفان. عرفان کی بھی دو صورتیں ہیں, ایک ہے عرفان نظری, ایک ہے عرفان عملی. برہان ذہن اور عقل کے عمل کا نام ہے, عرفان روح کے وجدان کا نام ہے. کوئی چیز جب عقل درک کرتی ہے تو برہان ہے, کوئی چیز جب روح درک کرتی ہے تو عرفان ہے. اگرچہ ذہن بھی عقل بھی روح ہی کا ایک بعد ہے, پھر دونوں میں فرق کیا ہے؟ کتنی پیچیدہ بحث ہو گئی نا مشکل. روح الگ ہے, عقل الگ ہے. روح ایک وحدت ہے, اس ایک وحدت میں ایک بعد ہے عقل. جب اسی روح کا ایک بعد ہے عقل تو جو چیز عقل نے در کو دریافت کر لی گویا روح نے در کو دریافت کر لیا.
تو پھر الگ سے کیوں کہہ رہے ہیں کہ روح جو در کو دریافت کرے وہ ہے عرفان و وجدان، اور جو چیز عقل در کو دریافت کرے وہ ہے برہان. فرق ہے، عقل روح کا ایک بعد ہے، توجہ رہے. جب روح کا صرف ایک بعد جس کا نام عقل ہے وہ کسی چیز کو درک کرے تو یہ ہے برہان. جب روح اپنی پوری وسعت کے ساتھ کسی چیز کو دریافت کر لے وہ ہے وجدان. آپ کو حواس سے خمسہ دیے گئے، اس میں سے ایک حاسہ کیا ہے؟ آنکھ، بصر. آنکھ نہیں ہے بلکہ اس کے اندر جو بصارت ہے. آنکھ تو ایک عضو بدن ہے، اس کے اندر جو ایک شے ہے وہ نادیدہ حقیقت جو ہر چیز کو دیدہ بنا دیتی ہے. آنکھیں تو نظر آتی ہیں، آنکھیں تولی جا سکتی ہیں، آنکھیں بدلی جا سکتی ہیں، اور ہم صبح شام بدلتی ہوئی آنکھیں دیکھتے ہیں، مگر وہ چیز جو نظر ہے، وہ چیز جو بصر ہے، وہ قوت باصرہ، وہ خود نظر نہیں آتی، ہر چیز کو نظر آنے کے قابل بنا دیتی، ہر چیز دکھا دیتی ہے، خود دکھائی نہیں دیتی. وہ قوت، اس سے آپ نے کوئی چیز دیکھ لی، دور پر ہے دیکھ لی. اور ایک یہ ہے کہ آپ آگے بڑھے اور آپ نے اس حقیقت کو اٹھا کر سینے سے لگا لیا، پورے طور پہ وہ چیز آپ کے آغوش میں آ گئی. جب نظر سے دیکھا تھا تو صرف آپ کے ایک حاسے نے اسے درک کیا تھا، جب آپ نے آغوش میں اس حقیقت کو لے لیا تو اب وہ چیز وجدان کی منزل میں آ گئی، پا گئے آپ اسے. عقل جب برہان قائم کرتی ہے تو ایسے ہی ہے جیسے نظر سے دیکھا ہو. روح جب کسی چیز کو دریافت کر لیتی ہے تو ایسے ہی ہے کہ جیسے پورے وجود کو آغوش میں لے لیا ہو. مگر یہاں پر بھی عرفان بھی دو سطحوں میں، ایک ہے عرفان نظری، ایک ہے عرفان عملی. جب تک روح کے تجربے عقل کی زبان میں بیان ہوں عرفان نظری ہے، اور جب تجربے مشاہدے کی منزل میں آ جائیں تو عرفان عرفان عملی ہے. اس کی ایک مثال دے دوں اور آگے بڑھ جاؤں. دو بہت مشہور نام ہیں، ایک عرفان و تصوف کی تاریخ میں اور ایک حکمت و فلسفے کی تاریخ میں، اگرچہ وہ دونوں جگہ ہیں اور یہ بھی دونوں جگہ ہیں. ایک ہیں ابن سینا اور ایک ہیں ابو سعید ابو الخیر. کہتے ہیں دونوں معاصر ہیں، انہیں روحانی بزرگ سمجھا جاتا تھا، اہل کشف و شہود و ریاضت، اور انہیں اہل حکمت و ریاضیات و طبعیات و فلسفہ. دونوں کی ملاقات ہوئی، اس کے بعد لوگوں نے دونوں سے پوچھا کہ آپ نے ان کو کیسا پایا. انہوں نے کہا، ان سے پوچھا آپ نے ان کو کیسا پایا. تذکروں میں یہ سب باتیں موجود ہیں. جب ابن سینا سے پوچھا گیا کہ آپ نے ابو سعید ابو الخیر کو کیسا پایا، کہا میں جو جانتا ہوں وہ دیکھتا ہے. ان سے پوچھا آپ نے ابن سینا کو کیسا پایا، کہا میں جو دیکھتا ہوں وہ جانتا ہے. صرف جاننا عرفان نظری ہے، دیکھنا عرفان عملی ہے. کبھی کبھی صرف جاننا برہان ہے، دیکھنا عرفان ہے. توجہ ہے، یہ برہان اور عرفان ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ جو چیز انسان دیکھے گا
وہ اس کے علم کا کمال ہوگا. جو چیز وہ جانے گا وہ وہی ہوگی جو دیکھنے کے لائق ہوگی. ممکن نہیں ہے کہ برہان و عرفان میں دوئی اور تضاد اور تناقض پیدا ہو جائے. تیسری چیز ہے قرآن. تین دن سے جو گفتگو ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ برہان و عرفان و قرآن میں تضاد نہیں ہے. برہان کا جو تقاضا ہوگا, جو نتیجہ ہوگا, وہ عرفان اس کی تصدیق کرے گا. عرفان کا جو نتیجہ ہوگا برہان اس کی تصدیق کرے گی. قرآن ان دونوں کی تصدیق کرتا ہے. قرآن برہان کی بھی تصدیق کرتا ہے, قرآن عرفان کی بھی تصدیق کرتا ہے. اس لیے کہ ہدایت الہیہ کی حجت تمام نہیں ہو سکتی جب تک کہ وجود انسانی مکمل طور پر مطمئن نہ ہو جائے. حجت الہیہ مکمل نہیں ہو سکتی جب تک وجود انسانی مطمئن نہ ہو جائے. اگر ذہن مطمئن ہوا, قلب مطمئن نہیں ہوا, تو حجت تمام نہیں ہوئی. اگر دل کو کسی صورت سے قرار آ گیا لیکن ذہن مطمئن نہیں ہوا, تو حجت تمام نہیں ہوئی. بحث تو پیچیدہ اور مشکل ہے, لیکن آپ حضرات ساتھ دیتے آئے ہیں, اس لیے آپ کی ذہانتوں کے سہارے یہ بحثیں گزارش کر رہا ہوں. عقل ذہن مطمئن ہو جائے, قلب مطمئن نہ ہو, حجت تمام نہیں ہوئی. قلب کسی صورت سے مطمئن ہو جائے, ذہن مطمئن نہ ہو, حجت تمام نہیں ہوئی. اس لیے حجت الہیہ ہدایت مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ عقل اور روح بے اکمل ہی مکمل وجود بشری, وجود انسانی مطمئن نہ ہو جائے. اور وجود انسانی کو مکمل طور پر مطمئن کرنے کے لیے عقل کو بھی مطمئن کرنا ہوگا, قلب کو بھی مطمئن کرنا ہوگا, برہان کی بھی تصدیق کرنی ہوگی, عرفان کی بھی تصدیق کرنی ہوگی. اسی لیے ہمیں قرآن مجید میں کہیں منطقی بیانات ملتے ہیں, کہیں معجزات نظر آتے ہیں. معجزات کا انکار نہ کیجئے, حاشا وکلا معجزات کا انکار نہ کیجئے. ابھی دیکھیے یہی سلسلہ آیا جو گزشتہ دو تین دنوں سے میں آپ کے سامنے گزارش کر رہا ہوں. سورہ مبارک بقرہ کی آیتیں آیت الکرسی سے شروع ہوتی ہیں, جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنا تعارف کراتا ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض. یہ سب کیا ہے؟ بیان ہے نا. اللہ وہ ہے جو اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, وہی حی ہے, زندہ ہے, وہی قیوم ہے, ہر چیز کو زندگی بخشنے والا ہے, ہر چیز کو بقا عطا کرنے والا ہے, وجود اور بقا عطا کرنے والا ہے. لا تأخذه سنة ولا نوم, نہ وہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے. لہو ما فی السماوات والارض, جو کچھ زمینوں اور آسمانوں میں, سب اسی کا ہے. یہ سب بیان ہے, اس کے آگے اور کچھ صفات کا بیان ہے. وہ علی ہے, وہ عظیم ہے, وہ بلند ہے, بزرگ ہے, بزرگوار ہے. تمام صفات آپ کے ذہنوں میں. اس کے بعد خدا نے اپنی ذات اور اپنے صفات کا تعارف کرانے کے بعد جو گفتگو آگے بڑھائی, اس میں یہ آیت آتی ہے جو میں گزشتہ تین شبوں سے آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں. الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ, کیا تم نے غور نہیں کیا اس شخص کی بحث و تکرار میں جو جناب ابراہیم سے ان کے رب کے بارے میں بحث کر رہا تھا. کیا تم نے غور نہیں کیا اس سے پہلے والی آیت کون سی ہے؟ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور, اللہ ہی ولی ہے ایمان لانے والوں کا, اللہ ہی ولی ہے ایمان لانے والوں کا, اللہ ہی سرپرست ہے ایمان لانے والوں کا. جو لوگ ایمان لاتے ہیں انہیں اللہ ظلمتوں سے نور کی طرف لے جاتا ہے. واضح ہے, اللہ ظلمتوں سے نور کی طرف لے جاتا ہے. جو کافر ہے اسے طاغوت
جہنم تک پہنچا دیتا ہے، ہلاکتوں تک لے جاتا ہے، ظلمتوں تک لے جاتا ہے۔ یہ بیان کرنے کے بعد کہا کیا تم نے نہیں دیکھا؟ یعنی اب تک جو بیان تھا اس کی دلیل پیش کی جا رہی ہے، شاہد، مثال۔ بیان کیا ہے؟ خدا کی ذات یہ ہے کہ زمین و آسمان سب اس کا، وہ عالم ہے، وہ حی ہے، وہ قیوم ہے، وہ ولی ہے، اور اس کی ولایت کا ایک اثر اور عمل یہ ہے کہ وہ مومن کو ظلمتوں سے نور کی طرف لاتا ہے۔ جو کافر ہیں انہیں طاغوت نور سے ظلمتوں کی طرف لے جاتے ہیں، طواغیت، سرکش طاقتیں۔ اب اس بیان کے بعد مثال دی جا رہی ہے، کیا تم نے غور نہیں کیا؟ تین مثالیں دی گئی ہیں ایک کے بعد ایک۔ پہلی مثال برہان ہے، دوسری مثالیں عرفان کی ہیں قرآن، متصل آیتیں ہیں۔ پہلی مثال برہان کی ہے، اور برہان کی تمام قسمیں زیر بحث آ جائیں گی اگر اس کی تفسیر تفصیل سے کی جائے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا اس شخص کو کہ جو ابراہیم سے ان کے رب کے بارے میں بحث کر رہا ہے؟ کیا بحث کر رہا ہے؟ ان آتاہ اللہ الملک، اور اس بنا پہ بحث کر رہا ہے کہ اللہ نے اسے اقتدار عطا کیا ہے۔ دنیا میں بہت سے لوگوں کو اقتدار ملا۔ کل میں نے سوال قائم کیا تھا اور کہا تھا آج تفصیل سے جواب دوں گا، مگر آج بھی طبیعت بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے، باتیں بھی بہت سی گزارش کرنی ہیں، اس لیے ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں۔ جنہیں جنہیں اقتدار ملا، یہ دیکھیے انہیں اقتدار پانے کے بعد کیا کیا۔ اگر اقتدار پانے کے بعد حق کا ساتھ دیا، حق کا نام بلند کیا، حق کا پرچم بلند کیا، حقوق کی حفاظت کی، امن و انصاف اور عدالت کا نظام قائم کیا، حق پرستی کو رائج کیا، خدا کو یاد رکھا، سرکشی نہیں کی، تو وہ یقیناً اللہ کی طرف سے انہیں اقتدار ملا۔ لیکن اگر صاحب اقتدار نے 10 درازیاں شروع کی، قتل و غارت سے کام لیا، نظام جبر نافذ کیا، غصب کرنا شروع کیا، جھوٹ بولنا شروع کیا، قتل کرنا شروع کیا، تو سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ اقتدار خدا کی طرف سے دیا ہوا اقتدار نہیں ہے۔ کہیں کسی حکیم کا ایک جملہ ہے کہ درخت اپنی جڑ سے نہیں پہچانا جاتا، اپنے پھل سے پہچانا جاتا۔ اگرچہ پہچاننے والے ہیں تو جڑیں بھی پہچانتے ہیں، پہچاننے والے جڑیں بھی پہچانتے ہیں، مگر عام طور پر درخت اپنی جڑوں سے نہیں اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے۔ جو صاحبان اقتدار دنیا میں گزرے، دیکھیں کہ انہوں نے فرعونیت اختیار کی، نمرودیت اختیار کی، شدادیت اختیار کی، یزیدیت اختیار کی، کیا اختیار کیا، نتیجہ کیا ہے؟ اگر حق پر رہے، حق پرست رہے، نظام میں حق رہا، تو حق کا عطیہ ہے۔ عملاً اقتدار کے سلسلے میں بھی یہی ہے اور عقل کے سلسلے میں بھی یہی ہے۔ اگر عقل خدا پرستی تک لے جائے تو وہ عقل ہے، ورنہ عقل نہیں، شیطنت ہے۔ یہ میرا جملہ نہیں ہے، کسی نے حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے کسی سیاستدان کی تعریف کی،
کسی کا نام لیا کہا یا علی اس میں شک نہیں کہ وہ بڑا سیاستدان ہے اس کی سیاست بے پناہ ہے آپ نے معلوم ہے کیا فرمایا فرمایا لولا الدین لکنت ادھا العرب تلک النکرہ تلک الشیطنہ جسے تم عقل و تدبر و سیاست کہہ رہے ہو وہ عقل و تدبر و سیاست نہیں وہ نکرہ ہے وہ شیطنت ہے اگر میرے سامنے دین کی پابندیاں نہ ہوتی تو میں بتاتا کہ اس کا جواب کیا ہے اسی لئے لسان حدیث میں لسان معصوم میں لسان حدیث میں لسان معصوم میں تعریف کی گئی ہے عقل کی کیا تعریف ہے العقل ما عبد به الرحمن واکتسب به الجنان عقل وہ ہے جس سے رحمان کی بندگی کی جائے اور جنت کمائی جائے عقل کیا ہے العقل ما عبد به الرحمن واکتسب به الجنان عقل وہ ہے جس سے رحمان کی بندگی اور اطاعت کی جائے اور جنت کمائی جائے وہ عقل ہے یہ حدیث کی اپنی زبان ہے مقصد کیا ہے مقصد یہ ہے کہ عقل وہ ہے کہ جو حقیقت پر یقین لائے حقیقت کی پیروی سکھائے حقیقت تک لے جائے بہرحال یہ شخص جسے اللہ نے ہی اقتدار بخشا ہے یہ جناب ابراہیم سے بحث کر رہا ہے بحث کا انداز کل آپ کے سامنے گزر چکا کہ جناب ابراہیم نے کہا میرا رب وہ ہے جو مردوں کو زندہ کرتا ہے زندوں کو مارتا ہے اس نے کہا میں بھی زندہ کرتا ہوں میں بھی مارتا ہوں جناب ابراہیم نے جب یہ دیکھا کہ یہ اب کٹ حجتی کر رہا ہے کچ بحثی کر رہا ہے مغالطے سے کام لے رہا ہے فوراً دلیل بدل دی پہلی دلیل اور دوسری دلیل میں کچھ فرق محسوس کر رہے ہیں آپ پہلی دلیل ہے کہ میرا رب جلاتا ہے اور مارتا ہے دوسری دلیل ہے میرا رب رب العالمین فَإِنَّ اللَّهَ يَعْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ میرا معبود معبود برحق معبود کائنات سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو مغرب سے نکال دونوں چیزوں میں فرق ہے کیا فرق ہے حیات اور موت میں موضوعیت ہے سبجیکٹیویٹی ہے وہاں موقع ہے کہ نظری بحثیں کر کے الجھایا جا سکے سورج وہ سامنے کی حقیقت ہے کہ جہاں مغالطہ دینے کی گنجائش نہیں ہے یعنی ہے یہ دلیل ہی مگر ایسی دلیل ہے جہاں عقل اور حواس دونوں ساتھ ساتھ چل رہے ہیں انٹیلیکٹ اور سینس عقل اور حاسہ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں دلیل برتر ہو گئی دلیل برتر ہو گئی اور جب ایسی دلیل آئی جہاں عقل بھی مطمئن حواس بھی مطمئن حواس سے خمسہ گواہی دے رہے ہیں فَبُوْحِتَ الَّذِي كَفَر جو کافر تھا مبہوت ہو گیا یہ مبہوت ہو گیا اس کے بعد آیت آئی وَاللَّهُ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ اللہ ظالم کو ہدایت نہیں کرتا یہاں پر وہ نتیجہ نکلا ہے کہ اللہ ولی ہے مومنین کا اللہ ولی ہے مومنین کا اگر یہ مومن ہوتا تو مبہوت نہ ہوتا اگر یہ صاحب ایمان ہوتا تو مبہوت نہ ہوتا اس کی عقل اور آگے بڑھتی دلیل کا جواب دلیل سے دے سکتا تھا مگر چونکہ یہ مومن نہیں ہے اس لیے مبہوت ہو جانا اس کا مقدر ہے اللہ اسے ہدایت نہیں دیتا اللہ اسے ہدایت دیتا ہے کہ جو صاحب ایمان ہو
یہ اس کی طرف سے بھی ایک جملہ دونوں کی حقیقتوں کو کھول رہا ہے. ادھر جناب ابراہیم کا کمال کیا ہے کہ وہ صاحب ایمان ہیں. اللہ صاحب ایمان کو ہدایت دیتا ہے, جیسے ہی اس نے مغالطے سے کام لیا ابراہیم مبہوت نہیں ہو گئے, ساکت نہیں ہو گئے. ابراہیم نے اس کے مغالطے کو کاٹنے کے لیے اس سے برتر دلیل عطا کر دی. کس کی مدد سے؟ خدا کی مدد سے. خدا نے ابراہیم کی ہدایت کی اس لیے کہ ابراہیم مومن ہیں. خدا نے نمرود کی ہدایت نہیں کی اس لیے کہ نمرود کافر ہے. یہ ایک مثال ہے. اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ ایمان لانے والوں کا ولی ہے. یعنی جو بھی ایمان لائے وہ کبھی بھی باطل کے مقابلے میں حیران و ترسا نہ ہو, خوف نہ کھائے. ایمان ہونا شرط ہے. ہدایت دینا, تائید کرنا, نصرت کرنا خدا کا کام ہے. زندگی میں یہ اصول بنا لیجئے. تین دن کی بحث کا خلاصہ کیا ہے؟ صرف واہ واہ سبحان اللہ اور چند نعرے؟ اپنی زندگی میں اصول لے کے کیا جائیں گے؟ اگر ایمان ہے کسی باطل قوت کا خوف نہ کریں. اگر ایمان ہے کسی باطل منطق اور مغالطے کا خوف نہ کریں, بے خوف رہیں. اگر ایمان ہے خدا پر, اس لیے کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور, اللہ ایمان لانے والوں کا ولی و سرپرست ہے, وہ ہمیشہ ظلمتوں سے نکال کر نور تک لے جائے گا. کافر کا مقدر ہے مبہوت ہونا, مومن کا مقدر ہے کامیاب ہونا, فتح یاب ہونا, پیروز ہونا, سر بلند ہونا. یہی بات دوسری مقام پر قرآن مجید نے کلی طور پر کہی, وَأَنتُمُ الْعَلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, اگر تم صاحب ایمان ہوگے تو تم ہی سر بلند ہو کر رہو گے. قرآنی وعدہ ہے. یہاں تک اس آیت میں جو مثال تھی وہ کون سی مثال تھی؟ برہان. پہلی بھی برہان ہے, دوسری بھی برہان ہے. دوسری آیت اس سے متصل جا کے قرآن مجید میں پڑھیے گا. پروردگار کہتا ہے, او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا. آیت پڑھ لیجئے گا جا کر. اس مثال کے بعد دوسری مثال ہے کہ دوسری مثال دیکھو, ایک شخص گزر رہا تھا, ایک شخصیت گزر رہی تھی ایک قریے سے, اور دیکھا کہ وہ قریہ جو ہے وہ تباہ ہے, سب مردہ ہیں, مرے ہوئے ہیں, ویران ہے. قرآن مجید ہے, قرآن مجید ہے. اس مرد خدا نے سوال کیا, پروردگار انہیں کیسے زندہ کرے گا؟ انہیں مارنے کے بعد زندہ کیسے کرے گا؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے انہیں بھی وہاں مار دیا, موت کی نیند سلا دیا, ان کو بھی, ان کی سواری کو بھی. کتنے دنوں تک سوتے رہے؟ 100 سال. 100 سال تک سوتے رہے. اس کے بعد بیدار ہوئے اور اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا, ذرا اپنی سواری کی طرف تو دیکھو. دیکھا وہ بھی خاک ہو چکا ہے. اور کہا اپنے کھانے کی طرف تو دیکھو, جو زیادہ راہ لے کے ساتھ چلے تھے وہ یوں کا توں تر و تازہ, اس میں کوئی خرابی نہیں آئی. اور پھر ان کی نگاہوں کے سامنے وہ بوسیدہ ہڈیوں پہ گوشت چڑھنا شروع ہوا, اور اس کے بعد وہ صحیح و سالم سواری پھر سامنے کھڑی ہو گئی. یہ پورا واقعہ کسی افسانہ نگار کا لکھا ہوا نہیں ہے, یہ کسی داستان طراز کا لکھا ہوا نہیں ہے, یہ قرآن مجید کی آیت ہے. سورہ مبارکہ بقرہ میں پروردگار نے یہ دوسری مثال کون سی دی ہے؟ وہ برہان تھی.
یہ برہان عملی ہے، یہ برہان عملی کر کے دکھا دیا۔ بار بار خدا بتا چکا ہے کہ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اس کا مالک میں ہوں، میں زندہ کرتا ہوں، میں مارتا ہوں، میں ولی ہوں۔ پروردگار عالم نے یہاں نگاہوں کے سامنے تجربہ کر کے دکھا دیا۔ یہ برہان برہان عملی بھی ہو گئی اور عرفان کی سرحد میں بھی پہنچ گئی۔ تیسری دلیل، تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں، اسی کے بعد متصل آیت جناب ابراہیم کا تذکرہ پھر ہے، اور اس میں یہ کہ اور تیسری مثال پہ بھی غور کر لو کہ اللہ ولی ہے ایمان والوں کا، کس طریقے سے وہ ایمان والوں کو اطمینان کی دولت دیتا ہے، کس طریقے سے تائید فرماتا ہے، کس طریقے سے نصرت فرماتا ہے۔ ابراہیم نے جب سوال کیا پروردگار، رب ارنی کیف تحیی الموتا، پروردگار مجھے دکھا دے کہ تو مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے، کس کا سوال ہے؟ کسی اور کا نہیں، جناب ابراہیم کا۔ توجہ ہے، جناب ابراہیم خود نبی ہیں، خود رسول ہیں، خود حجت خدا ہیں، توجہ رہے۔ خود جناب ابراہیم سوال فرما رہے ہیں، پروردگار مجھے دکھا دے کیسے مردوں کو زندہ کرتا ہے۔ پروردگار نے پورا تجربہ کرایا، کہا جاؤ، آپ حضرات کی سنی ہوئی بات ہے، میں تیزی سے کہہ کے آگے بڑھ جاؤں۔ کہا جاؤ، چار پرندے لے لو، ان پرندوں کو ذبح کرو، ٹکڑے ٹکڑے کر دو، بقول آپ کے قیمہ بنا دو، ان کو ملا دو، اور پھر چار حصوں میں چار پہاڑیوں پر رکھ دو، اس کے بعد آواز دو۔ یہ کس کا بیان ہے؟ قرآن کا بیان، قرآن کا بیان۔ یہ کس منزل پر ہے؟ یہاں برہان و عرفان دونوں منسجم ہیں، بیان قرآن کا ہے۔ توجہ رہے، یہ موضوع ایسا نہیں جسے تین دن میں سمیٹ دیا جائے، مگر بہرحال یہ موضوع برہان و عرفان و قرآن بہت طویل موضوع ہے، لیکن بہرحال چند باتیں گزارش کر کے آپ کی ذہانتوں پہ چھوڑ دوں گا، انشاءاللہ آپ اس پر کام کرتے رہیں گے۔ پروردگار نے عملاً جناب ابراہیم کو تجربہ کرا دیا کہ دیکھو کس طریقے سے میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں۔ توجہ ہے، یہ عملاً تجربہ، اسی کو کہتے ہیں معجزہ۔ معجزہ کیا ہے؟ جو چیز پر معجزے کی ایک تعریف ذہن عالی میں رہ جائے۔ عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ معجزہ قوانین الہیہ کے ٹوٹنے کا نام ہے۔ میں عرض کیا کرتا ہوں، معجزہ قوانین الہی کے ٹوٹنے کا نام نہیں ہے، چھپے ہوئے قوانین الہی کے ظاہر ہو جانے کا نام ہے۔ چھپے ہوئے قانون الہی کے ظاہر ہو جانے کا نام ہے معجزہ۔ پروردگار عالم نے اعجاز کی شکل میں جناب ابراہیم کے سامنے اس حقیقت کو نمایاں کر دیا کہ کس طریقے سے وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے، ہمارا ذہن اور آپ کا ذہن سب یہ سوچنے پر مجبور ہوتا ہے کہ ایک جناب ابراہیم ہیں، ایک جناب ابراہیم ہیں جو پروردگار کے سامنے کہہ رہے ہیں، پروردگار جب وہ کہتا ہے اولم تؤمن، کیا تم ایمان نہیں رکھتے؟ کہتے ہیں بلا ولکن لیطمئن قلبی، ایمان رکھتا ہوں مگر اس لیے سوال کر رہا ہوں کہ میرا دل مطمئن ہو جائے۔ یہ قرآن کا جملہ ہے، تاریخ اور حدیث نہیں ہے جسے جھوٹ یا ضعیف کہہ کر رد کر دیا جائے۔ قرآن جناب ابراہیم کے لیے کہہ رہا ہے، جناب ابراہیم نے خدا سے کہا، پرور
پروردگار مجھے دکھا دے کہ مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے تاکہ مجھے اطمینان حاصل ہو جائے. ایک طرف جناب ابراہیم ہے جو کہہ رہے مجھے اطمینان چاہیے, ایک طرف علی ابن ابی طالب ہیں جو کہتے ہیں میری نگاہوں کے سامنے سے پردے ہٹا دیے جائیں تو میرے یقین میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. وہ قرآن میں موجود ہے اور یہ تاریخ میں موجود. اب اگر ہم کہتے ہیں کہ علی ابن ابی طالب محمد مصطفیٰ کو چھوڑ کر تمام انبیاء پر فضیلت رکھتے ہیں تو اس میں بغلو کی کون سی بات ہے؟ یہ علی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دل میں وہ کیفیت یقین کی ہے جس میں اب کسی اضافے کی گنجائش نہیں. جناب ابراہیم کی فضیلت اپنی جگہ, ان کا مرتبہ اپنی جگہ, کوئی شک نہیں ہے. وہ ابو الائمہ ہیں, وہ ابو الانبیاء ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا احترام کرتے ہیں. وہ احترام رشتے کے اعتبار سے ہے, یہ عظمت منصب کے اعتبار سے ہے. وہ احترام رشتے کے اعتبار سے, ایک دو جملہ کہہ دوں, رشتے کا احترام کبھی پامال نہ کیا کیجیے. شکایتیں ملتی ہیں اکثر, یا دیکھتا ہوں اگر کوئی صاحبزادے ماشاءاللہ پڑھ لکھ کے پی ایچ ڈی ہو گئے, پروفیسر ہو گئے, یونیورسٹی میں وائس چانسلر ہو گئے, یا کہیں حکومت کے کسی بڑے عہدے پہ ہو گئے اور باپ جاہل ہے, باپ گاؤں کی زندگی بسر کرتا ہے, تو بعض ایسے لائق بیٹے ہوتے ہیں جو موقع پہ باپ کو پہچانتے نہیں. جو تعارف کرانا اپنے لیے کسر شان سمجھتے ہیں کہ یہ میرے باپ ہیں, نہیں, اسے صرف نظر کرتے. لعنت ہے ایسے بیٹوں پر. رشتوں کی عظمت اپنی جگہ, حقوق اپنی جگہ, باپ باپ ہے, ماں ماں ہے, دادا دادا ہے. ماں باپ کے حقوق بہت ہیں. پروردگار عالم نے قرآن مجید میں کہا ان اشکر لی والے والدیک, میرا شکر ادا کر اور اپنے والدین کا شکر ادا کر. ایک آیت میں اپنا اور والدین کا تذکرہ کیا ہے. یہ اسلام ہے, یہ شریعت مصطفیٰ ہے, یہ شریعت رحمت ہے جس نے کہا ہے کہ اگر ماں باپ کافر بھی ہوں تو ان کا احترام کرو. ہاں, خدا کے حکم کے خلاف ان کا حکم نہیں مانا جائے گا, ان کی فرما برداری ان مسائل میں نہیں ہے کہ جہاں شرک ہو, کفر ہو, خدا کی نافرمانی ہو, لیکن اس کے علاوہ ان کا احترام ہے, ان کے حقوق ہیں, ان کا احترام ہے. حد احترام کیا ہے؟ قرآن مجید ہی کی زبان میں وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍ, ان کے لیے اف نہ کہو. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, انہیں جھڑکو نہیں. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ, ان کے لیے اپنے شانے خضوع و خشوع انکسار کے ساتھ جھکا کر رہا ہو. باپ کے لیے, باپ کے آگے قدم بڑھا کے چلنا بے ادبی ہے, چاہے باپ جاہل ہو. باپ جاہل ہو, نادان ہو, باپ کو آگے آگے ہاتھ پکڑ کے چلائیے, پیچھے پیچھے آپ چلیے, اسی میں آپ کی بزرگواری ہے, آپ کا قد بلند ہوگا. نسب کی عظمت اپنی جگہ, ظاہر ہے آپ صاحب عہدہ ہیں, صاحب منصب ہیں, آپ صاحب منصب ہیں, وہ باپ ہے, آپ صدر مملکت ہیں, آپ وہ باپ ہے, آپ وزیر اعظم ہیں, وہ باپ ہے, آپ جو بھی آپ کا منصب ہو, منصبی عظمت آپ کے پاس رہے گی. نسبی عظمت باپ کے پاس رہے گی. ابراہیم علیہ السلام باپ کا درجہ رکھتے ہیں.
मोहम्मद और अली उनका एहतराम करेंगे, मगर मोहम्मद खातमुन नबीयीन हैं, अली जानशीन खातमुन नबीयीन हैं। इसलिए इब्राहिम मनसब के एतबार से इनसे कमतर रहेंगे, नसब के एतबार से इनसे मोहतरम रहेंगे। ये सब मसाइल आपके जहनों में परेशानी पैदा करते हैं। तमाम मुसलमान, बहुत से मुसलमान उलमा हैं जो ये कहते हैं कि रसूल अकरम को खातमुन नबीयीन को दूसरे नबियों से अफजल मत कहिए। सुभान अल्लाह, वो खातमुन नबीयीन है, वो इमामुल मुरसलीन है। मेराज में पैगंबर तशरीफ ले गए, तमाम नबी जमा हुए, नमाज बाजमात हुई, इमामत किसने की? सैयदुल मुरसलीन। इसीलिए मैं उन्हें खुतबे में इमामुल मुरसलीन कहता हूं। यह खिताबत थोड़ी है, एक हकीकत का ऐलान है। मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। इमामुल मुरसलीन है। हाँ, ये और बात है, हर चीज़ का प्रोटोकॉल होता है, आदाब होता है, लिहाज होता है। जब सब नबी इकट्ठा हो गए तो नबी ख़ुद से आगे नहीं बढ़ गए, मुंतज़िर रहे। जिब्राइल आए, उन्होंने कहा बिस्मिल्लाह आप नमाज़ पढ़ाइए। ये जिब्राइल की क्या ज़रूरत? लोग समझते हैं जिब्राइल भी पैगंबर से अफजल हैं। वह जिब्राइल के कहने से रसूलुल्लाह ने नमाज़ पढ़ाई नहीं, अल्लाह का हुक्म था। लेकिन जिब्राइल का कदम इसलिए था ताकि आदाब और हिफ्ज़ मरातिब का लिहाज रह जाए, अखलाक मुस्तफ़ा भी महफूज रह जाए, मर्तबा इब्राहिमी भी महफूज रह जाए। ये ना हो कि बेटा खुद से आगे बढ़ गया। खड़े रहे, खामोश रहे, सब नबी सफ में खड़े हैं। जिब्राइल आए, का अल्लाह का हुक्म है आप नमाज पढ़ाइए, आगे बढ़ गए पैगंबर। ये मेराज का वाकया है। बहरहाल गुफ्तगू कहाँ से कहाँ चली जाती है। पैगंबर खातमुन नबीयीन है, इमामुल मुरसलीन है, तमाम नबियों से अफजल हैं। और जो उनका उनके नफ्स के की मंजिलत रखता हो, जो उनका वसी हो, जो उनका जानशीन हो, वो कमतर होगा। सिर्फ नबुव्वत अली के पास नहीं है, अली नबी नहीं है, अली रसूल नहीं है, अली जानशीन रसूल हैं। वो तमाम इख्तियारात जो पैगंबर के पास हैं बहैसियत जानशीन अली इब्न अबी तालिब के पास हैं। तवज्जो रहे, बस एक जुमला, यानी इसी से मिसाल अर्ज कर दूं, अगर तमाम अंबिया खड़े हों और नमाज पढ़ाने के लिए मुहम्मद मौजूद ना हो, कौन नमाज पढ़ाएगा? अली नबी नहीं है, अली रसूल नहीं है, मगर जानशीन खातमुन नबीयीन है। आप कहेंगे कि नताइज करने लगे, गुलू करने लगे, मैं कहूंगा जाकर सही है बुखारी का मुताला कीजिए, अली अव्वल नहीं, अली आखिर का तस्करा है। पैगंबर ने फरमाया कैफा अंतुम इदा नज़ल इब्नु मरियम फीकुम व इमामुकुम मिनकुम, उस वक्त तुम्हारा हाल क्या होगा, तुम्हारी कैफियत क्या होगी जब इब्ने मरियम नाजिल होंगे और नमाज पढ़ाने वाला तुम्हारे दरमियान से आगे बढ़ेगा। मेरा बेटा अली का पोता मेहदी आखिरुज़्ज़मा।
حق علی حق علی حق علی حق علی حق یہ جملہ یاد رکھیے گا صحیح بخاری میں کس کتاب میں ہے صحیح ہے بخاری میں حضور کا جملہ ہے کیف انتم جملہ بتا رہا ہے کیف انتم تمہارا کیا حال ہوگا خطاب کس سے ہے گویا فرما رہے تم جو میری عظمت کے قائل نہیں ہو اس وقت کیا حال ہوگا جب میرا پوتا عیسیٰ کو نماز پڑھائے کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم و امامکم منکم بات سے بات آ رہی ہے کہتا چلا جا رہا ہوں وقت کافی گزر گیا آج مجلس تاخیر سے شروع ہوئی تھی اور اس لیے زیادہ تاخیر کرنے کی مزید گنجائش نہیں گفتگو کو سمیٹ دوں اس لیے کہ طبیعت بھی بہرحال ساتھ نہیں دے رہی ہے قرآن مجید کے سہارے سے ہم اس موضوع پہ گفتگو کر رہے ہیں کہ جو برہان کا تقاضا ہوتا ہے وہی عرفان کا جو عرفان کا تقاضا ہے وہی قرآن کا قرآن برہان کی بھی تائید و تصدیق کرتا ہے برہان عرفان کی بھی تائید و تصدیق کرتا ہے دونوں کی صحت کا مدار تائید قرآن ہے اگر یہ طے کرنا ہو کہ کوئی برہان درست ہے یا نہیں تو ہم دیکھیں گے کہ قرآن کے مطابق ہے یا نہیں اسی طرح کوئی بہت بڑا عارف ولی صوفی صاحب کشف و شہود کچھ بھی کہے کہ میرے شہود میں یہ آیا میرے کشف میں یہ آیا ہم دیکھیں گے مطابق قرآن ہے کہ نہیں مطابق قرآن ہے تو تسلیم کر لیں گے مطابق قرآن نہیں ہے تو تسلیم نہیں کریں گے قرآن مؤید ہے عرفان کا بھی قرآن مؤید ہے برہان کا بھی کسی بچے نے سوال کیا تھا کہ بتائیے یہ جو آپ فرماتے ہیں اس کے کیا معنی ہے کہ زمین خدا کبھی حجت خدا سے خالی نہیں رہ سکتی اس کی دلیل کیا ہے برہان کیا ہے اور قرآن میں یہ ہے یا نہیں بس ایک جملہ عرض کر رہا ہوں دلیل و برہان عقل کہتی ہے ممکن نہیں ہے کہ پروردگار خلق خدا کو بغیر ہادی کے چھوڑ دے عقل کا فیصلہ ہے اللہ نے آدم کو کیوں بھیجا ہدایت کے لیے آدم کے بعد بلا فاصل اپنی حجت قائم کی کیوں ہدایت کے لیے ہدایت کے مراتب الگ ہیں یہ اللہ کی حکمت ہے جب وہ چاہتا ہے کسی نبی کو رکھتا ہے جب وہ چاہتا ہے کبھی رسول کو رکھتا ہے جب وہ چاہتا ہے کبھی اولو العزم پیغمبر کو رکھتا ہے جب وہ چاہتا ہے تو کسی امام کو رکھتا ہے وصی رسول کو رکھتا ہے عہدہ وہی رکھتا ہے مراتب الگ الگ ہیں حضرت ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک بھی یہی رہا کبھی نبی رہا کبھی رسول رہا کبھی کوئی جانشین نبی جانشین رسول کبھی موسیٰ رہے کبھی ہارون کبھی موسیٰ رہے کبھی ہارون یہ سلسلہ مسلسل رہا آج بھی دنیا حجت خدا سے خالی نہیں ہے اور کبھی حجت خدا سے خالی نہیں ہو سکتی عقل کا یہ فیصلہ ہے آپ سوال کریں گے قرآن تائید کرتا ہے یا نہیں قرآن مجید کی آیتیں پڑھ لیجئے قرآن مجید سورہ مبارک کے رعد میں فرماتا ہے نبی کریم سے خطاب کر کے انما انت منذر ولکل قوم ہاد آپ منذر ہیں آپ نبی ہیں آپ رسول ہیں آپ ڈرانے والے ہیں اور ہر قوم کے لیے ایک ہادی ہے ولکل قوم ہاد یہ کس کی آیت ہے سورہ مبارک ہے رات کی قرآن مجید کی قرآن کا بیان برہان کے مطابق ہے یا نہیں عقل کہتی ہے خدا خلق خدا کو بے ہادی کے نہیں چھوڑ سکتا قرآن بھی یہی کہہ رہا ہے کہ ہم کبھی بھی خلق خدا کو بے ہادی کے نہیں چھوڑ سکتے انما انت منذر آپ منذر ہیں
بے شک آپ منذر ہیں. وَلِكُلِّ قَوْمٍ حاد, اور ہر قوم کے لیے حادی ہے, ہر قوم کے لیے. اس میں استثناء ہے کہ آپ کی وفات کے بعد جو قوم ہوگی اس کے لیے حادی نہیں ہوگا. برہان اور قرآن ساتھ ساتھ ہے. دوسرا مقام سورہ مبارکہ نحل. سورہ مبارکہ نحل میں دو مرتبہ کہا گیا, کیا کہا گیا؟ کہ وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا, یا وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا. دونوں طرح آیت موجود ہے ایک ہی سورے میں دو مرتبہ, کہ قیامت کا دن وہ ہوگا کہ جب ہم ہر قوم میں سے ایک شہید کو اٹھائیں گے, ایک گواہی دینے والے کو اٹھائیں گے. یہ گواہی دینے والا حجت خدا نہیں ہوگا تو کون ہوگا؟ وہ حادی حجت خدا نہیں ہوگا تو کون ہوگا؟ جو عقل کا فیصلہ ہے کہ پروردگار اپنی خلقت کو بغیر ہدایت اور رہنمائی کے چھوڑ نہیں سکتا, وہ قرآن کا اعلان. برہان اور قرآن ساتھ ساتھ ہے. ٹھیک ہے, مثالیں اگر دیتا چلا جاؤں تو دامن وقت میں گنجائش باقی نہیں رہ جائے گی, اور وقت گزر چکا ہے. بس برہان کہتی ہے کہ خلق خدا کو اللہ بغیر ہدایت کے نہیں چھوڑ سکتا. قرآن کہتا ہے اللہ ہر قوم سے حجت اٹھائے گا, ہر قوم سے شہید اٹھائے گا, ہر قوم سے گواہ اٹھائے گا, ہر قوم کے لیے اس نے حادی مقرر کیا ہے. عرفان کیا کہتا ہے؟ بس چند مثالیں, بے شمار مثالیں ہیں, مگر میں دو ایک مثالیں دے کر مآل مجلس کی طرف آ رہا ہوں. پیغمبر کے بعد ایک ضعیفہ ہے, وہ امیر المومنین کے پاس آتی ہے. مومنہ ہے, خدا پر ایمان رکھتی ہے, رسول پہ ایمان رکھتی ہے. آتی ہے امیر المومنین سے کہتی ہے تم جانشین رسول ہو؟ حضرت علی فرماتے ہیں ہاں. کا دلیل دو. میں روایت کو اپنی زبان میں فشردہ بیان کر رہا ہوں تاکہ تیزی سے آگے گزر جاؤں. دلیل دو. آپ نے کہا وہ پتھر اٹھا لے. وہ سامنے پتھر, ایک پتھر کا ٹکڑا اٹھایا, آپ نے اپنی مہر اس پہ رکھی, انگشتری. وہ انگشتری اس طرح نقش ہو گئی جیسے موم پر نقش ابھر آیا ہو. وہ دست مصطفیٰ تھا جس پہ سنگریزے آ کے کلمہ پڑھتے تھے. دست پیغمبر پر جب سنگریزے اٹھا لیتے تھے پیغمبر, تو سنگریزے کہتے تھے اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد الرسول اللہ. یہ علی کے ہاتھ پہ آ کے گویا کہہ رہا ہے اشہد ان علی ولی اللہ. یہ وہ خاتون حبابہ والبیہ جو جناب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے اور پانچویں چھٹے امام تک آئی ہے. طویل زندگی پائی اس نے, ہر امام کی خدمت میں آئی. حضرت امیر المومنین کے بعد امام حسن کے پاس آئی, امام حسن کے بعد امام حسین کے پاس آئی, امام حسین کے بعد امام سجاد کے پاس آئی. ظاہر ہے کہ جب امیر المومنین کے پاس آئی تھی تب تو ممکن ہے کہ جناب امام حسن و امام حسین رہے ہوں موجود, لیکن جناب سجاد تو نہیں تھے, جناب امام باقر تو نہیں تھے. ہر امام نے جیسے ہی آتی تھی مسکرا کے کہتے تھے حبابا دلیل پوچھنے آئی ہے. ذرا وہ پتھر تو لیا جس پر ہمارے جد نے مہر لگائی تھی, اسی کے بعد اپنی مہر لگا دیتے تھے. ہر امام نے اس پتھر کے ٹکڑے پہ اپنی مہر ثبت کر کے بتایا عرفان عملی کی شکل میں. یہ کرامت ظاہر ہوئی, یہ معجزہ ظاہر ہوا کہ حجت خدا کتنا تصرف رکھتا ہے. اور یہ ایک دو معجزات ایسے نہیں ہیں, اگر پڑھتا چلا جاؤں حوالے دیتا چلا جاؤں
تو ایک دو معجزے نہیں ہیں اور ان تمام معجزات کو آپ ضعیف السند کہہ کے نظر انداز نہیں کر سکتے. علمی اعتبار سے لوگ آئے سوالات کے لیے, ہر معصوم کی تذکرے میں مل جائے گا دلائل ائمہ میں, دلائل امامت میں. آئے آ کے بیٹھ گئے, دل میں یہ خیال, دل ایمان تھا, ایمان تھا, چاہتے تھے کہ امامت کی تصدیق ہو جائے. تو اکثر اماموں نے کہا کہ تمہارے دل میں جو سوال ہے وہ تم بیان کرو گے یا میں سوال بھی بتاؤں جواب بھی بتاؤں؟ ایک دو واقعے ہوں تو بتائیں, میں اجمالاً تذکرہ کر رہا ہوں. ہر معصوم کی زندگی میں آپ کو یہ واقعہ ملے گا, ہر معصوم کی زندگی میں, کہ جو سوال لے کے آئے ہو میں سوال بتاؤں اور جواب بھی بتاؤں یا سوال تم کرو گے جواب میں بتاؤں. اور رسم یہ ڈالی تھی رسول اللہ نے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ خدمت میں ایک شخص آیا, بہت سے واقعات ہیں, میں صرف ایک واقعہ یاد دہانی کے لیے ذکر کر رہا ہوں. اس کا نام ہے وابصہ. وہ پوچھنے آیا کہ پروردگار, یا رسول اللہ, بر کے معنی کیا ہیں؟ آ کے سامنے بیٹھ گیا, اصحاب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, پیغمبر مسکرائے اور کہا کہ وابصہ, جو سوال کرنا چاہتے ہو میں بتاؤں سوال کیا ہے یا تم سوال کرو گے جواب میں بتاؤں؟ وابصہ نے کہا, یا رسول اللہ, آپ سوال بھی بتائیں آپ جواب بھی بتائیں. کہا, تم یہ پوچھنے آئے ہو کہ بر کے معنی کیا ہے؟ کہا, خدا کی قسم یا رسول اللہ, میں یہی سوال کرنے آیا تھا. آپ نے فرمایا, استفت قلبک, اپنے دل سے فتویٰ لو. دل نیکی کو پہچانتا ہے, بر یعنی نیکی. یہ ایک مثال تھی اور یہ مثال زبان پر بلا وجہ نہیں آ گئی. جتنے لوگ صحیح نسب و صحیح الایمان ہیں وہ جانتے ہیں کہ علی کی منزلت کیا ہے, وہ جانتے ہیں کہ اہل بیت کی منزلت کیا ہے. ان کا دل تصدیق کرتا ہے کہ علی کیا ہے, اہل بیت مصطفیٰ کیا ہیں. زبان سے اعتراف نہ کریں دوسری بات ہے. اس لیے میں ایک جملہ کہہ کر گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں. عقلی بنیاد پر, برہانی بنیاد پر, کلامی بنیاد پر, علم کلام کی کتابوں میں جا کر دلائل کا مطالعہ کریں. مسئلہ امامت اور حجت الہیہ پر بے شمار دلیلیں موجود ہیں جو ناقابل نقض و ناقابل انکار ہیں. قرآن مجید میں آیتیں موجود ہیں, اور اگر یہ دونوں چیزیں مطمئن نہ کر سکیں تو پھر مصلی بچھا کر خدا سے دعا کریں, عرفانی ریاضت کریں, اور اس کے بعد دیکھیں کہ کس طریقے سے ولایت ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام لطف پروردگار سے خود بخود آشکارا ہوتی ہے. اسی لیے کسی مقام پر میں نے کہا تھا کہ اب یہ دور مناظرے کا نہیں رہ گیا, مباہلے کا دور ہے. مناظرے میں برہان کا تبادلہ ہوتا ہے, مناظرے میں دلائل کا تبادلہ ہوتا ہے, مباہلے میں قوت روحانی کا مظاہرہ ہوتا ہے, صداقت کا مظاہرہ ہوتا ہے, کردار کا مظاہرہ ہوتا ہے. اگر کوئی آپ سے ولایت علی ابن ابی طالب پہ بحث کرے تو آپ اسے اختیار دیجئے, مناظرہ کرو گے یا مباہلہ؟ جملہ میرا یاد رکھیے گا, مناظرہ کرو گے تو ناکام نہ رہو گے, مباہلہ کرو گے تو ناکام نہ رہو گے. خدا کا وعدہ ہے, اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور. اللہ ولی ہے, سرپرست ہے صاحبان ایمان کا, وہ ظلمتوں سے نور کی طرف لے جاتا ہے. بس گفتگو بہت حد تک ہوئی لیکن پھر بھی ادھوری رہ گئی. معصومین نے ہر
حال میں برہان و عرفان و قرآن کا ساتھ ساتھ بیان کیا ہے. چاہے وہ امن و صلح کا ماحول ہو, چاہے وہ مصیبت و علم کا ماحول ہو. کربلا جیسا ماحول, کوفے جیسا ماحول, شام جیسا ماحول, بازار شام, سید سجاد تشریف لے جا رہے ہیں, ایک شقی سوال کرتا ہے. میں اکثر کہتا رہا ہوں اہل بیت پہ جو مصیبتیں وارد ہوئیں, یہ مصیبتیں, یہ مظالم, یہ جو تلوار کے زخم تھے, یہ جو نیزے کے زخم تھے, یہ جو پتھروں کے زخم تھے, ان سے کہیں زیادہ کاری زخم لفظوں کے زخم تھے. جو جملے ان کی اہانت میں کہے گئے, جو جملے ان کی دل آزاری کے لیے کہے گئے, ایک شخص بازار شام میں جناب سید سجاد سے کہتا ہے, جملہ کیسے کہوں؟ وہ کہتا ہے کہ خدا کا شکر ہے جس نے تمہیں یہ دن دکھایا. یہ شخص بے معرفت ہے, یہ شخص بے معرفت ہے, جاہل ہے, نادان ہے, بے معرفت ہے, پہچانتا نہیں ہے اہل بیت کو. یا خدا کا شکر ہے جس نے تمہیں یہ دن دکھایا. جناب سید سجاد نے صبر و ضبط کے ساتھ اسے جواب دیا, برہانی عرفانی قرآنی جواب, کہا اے شیخ تو ہمیں پہچانتا نہیں ہے. دیکھیے یہاں سے برہان شروع ہوئی. اس کے بعد آپ نے فرمایا تو نے قرآن پڑھا ہے؟ یہ سوال سن کے اس بوڑھے نے جو جواب دیا آپ سنیں گے, سید سجاد کو تڑپا دینے کے لیے کافی ہے. وہ کہتا ہے ہاں میں نے قرآن پڑھا ہے, مگر تمہارا قرآن سے کیا واسطہ؟ الامان الحفیظ, آسمان پھٹ پڑے یا زمین پھٹ پڑے. وہ کہہ رہا ہے کس سے؟ میں نے قرآن پڑھا ہے, تمہارا قرآن سے کیا واسطہ؟ سید سجاد نے صبر و ضبط کے ساتھ اسے جواب دیا کہ اے شیخ تو نے قرآن مجید میں وہ آیت پڑھی ہے, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا, کہا ہاں ہم نے یہ آیت پڑھی ہے, تمہارا اس آیت سے کیا تعلق؟ یہ برہان و قرآن ساتھ ساتھ. جناب سید سجاد نے پھر فرمایا کہ اے شیخ تو نے قرآن مجید میں وہ آیت پڑھی ہے, وآتِ ذا القربیٰ حقہ, کہا یہ آیت پڑھی ہے مگر تمہارا اس آیت سے کیا تعلق؟ پھر آپ نے آیت پڑھی آیت تطہیر, کہا تو نے یہ آیت پڑھی ہے, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت. اس نے کہا ہاں یہ سب آیتیں پڑھی ہیں مگر تمہارا ان آیتوں سے کیا رشتہ ہے؟ جب تمام آیتوں کا اقرار کرا لیا تو ایک مرتبہ انتہائی مؤثر انداز میں کہا خدا کی قسم یہ آیتیں جن اہل بیت کے بارے میں ہیں وہ ہم ہی تو ہیں. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. وہ آیتیں جو اہل بیت کے بارے میں, یہ ذوی القربیٰ, یہ اہل بیت, یہ ہم ہی تو ہیں. امام کا متین جواب سن کر اس کی ذات میں انقلاب آ گیا, جیسے برہان و عرفان و قرآن سب اس کے سامنے مجسم ہو گیا. اس نے اپنے سر سے عمامہ اتارا, امام کے قدموں پہ رکھا اور کہا خدا کی قسم ہمیں نہیں معلوم تھا کہ تم اہل بیت رسول سے ہو. توجہ, کس طرح عوام کو جاہل رکھا گیا تھا.
خدا کی قسم ہمیں نہیں معلوم تھا کہ تم اہل بیت رسالت سے ہو, یہ آیتیں تم سے متعلق ہیں. جناب سید سجاد سے مکالمے کے بعد منقلب ہو گیا. بعض ارباب مقاتل نے لکھا ہے کہ اس نے اہل بیت کی محبت میں جان دے دی, جان دے دی, ان اشقیا سے درپے جنگ ہو گیا کہ تم ہم سے جھوٹ بولتے ہو, تم اہل حرم کو لے کر آئے ہو, تم رسول زادیوں کو بے ردا لے کر آئے ہو. یہ ایک شخص تھا, برہان کی طاقت, قرآن کی طاقت, امام کی طاقت, عرفان کی طاقت. وہ ایک شخص تھا. دربار یزید میں سید سجاد کے خطبے نے نہ جانے کتنوں کو منقلب کر دیا. مختصر سا خطبہ ہے مگر کیا قیامت خیز خطبہ ہے. اس خطبے میں حمد الہی ہے, نعت پیغمبر ہے, ذکر امامت ہے اور ذکر کربلا ہے. آپ نے پہلے حمد الہی سے گفتگو کا آغاز کیا ہے, اس کے بعد پیغمبر کا جب تذکرہ ہوا, معراج کا تذکرہ کیا, امیر المومنین کا تذکرہ کیا, اور اس کے بعد کہا میں اس کا بیٹا ہوں جسے 3 دن کا بھوکا پیاسا قتل کیا گیا. چند جملے کہیں, میں اس کا بیٹا ہوں جس کے اہل حرم کو اسیر کیا گیا, میں اس کا بیٹا ہوں جس کے سر سے امامہ دوش سے ردا لوٹ لی گئی, امامہ لوٹ لیا گیا, ردا لوٹ لی گئی. امام نے چند جملوں میں مصائب کربلا بیان کیے, دربار میں انقلاب آ گیا. وہ ایک شامی جس طرح بازار میں منقلب ہو گیا تھا, دربار میں انقلاب آ گیا. مجبور ہوا طاغوت وقت کہ اہل حرم کو اذن رہائی دے. مگر یاد رکھیں, بس 2-3 جملے چونکہ خصوصیت کے ساتھ مجھ سے کہا گیا ہے, اور آج مرثیے میں بھی امام حسین کی 1-4 سال کی بچی کا تذکرہ. اجرکم علی اللہ, گریہ کرنے کے لیے, سر و سینہ پیٹنے کے لیے کچھ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. حسین کی ایک بچی تھی, 4 سال کی بچی یا 4 سال سے بھی کچھ کم. اس بچی کی بڑی عظمت ہے, یہ بچی جسے لوگ نادان بچی کہتے ہیں, معصوم بچی کہتے ہیں, اس بچی کی عظمت بہت بڑی. بچی کی فراست اگر جاننا ہو تو بس ایک موقع یاد دلا دوں, میں ایک موقع یاد دلا دوں. دل جگر تھام کے بیٹھیے گا, 4 سال کی بچی روز عاشورہ, جب تک سرکار سید الشہداء میدان نہیں گئے تھے, بلکہ جب تک جناب عباس, جملہ یاد رکھیں, جب تک حضرت عباس تشریف نہیں لے گئے تھے, اس وقت تک یہ بچی پیاس کا اظہار کرتی تھی. تمام بچوں کو ساتھ لے کر کبھی جناب علی اکبر کے پاس, کبھی جناب عباس کے پاس, بھیا پیاس, امو جان پیاس. مگر جب حضرت ابو الفضل العباس شہید ہو گئے, اس کے بعد کوئی روایت نہیں بتاتی کہ اس بچی نے پیاس کا تذکرہ کیا ہو. توجہ ہے, کوئی روایت نہیں, میری نگاہ سے کوئی روایت نہیں گزری کہ اس بچی نے پیاس کا تذکرہ کیا ہو, بلکہ اس سے آگے بڑھ کر اپنی پیاس بھول گئی اور بابا کی پیاس یاد کرتی رہی. جب امام حسین علیہ السلام کی کا اسب با وفا
خیمے کے دروازے پہ آیا ہے تو اس بچی نے کیا پوچھا؟ یہ بچی حلقہ ماتم میں شریک نہیں ہوئی، بیبیاں ماتم کر رہی تھیں، ایک مرتبہ جناب زینب کی نگاہ پڑی کہ یہ بچی حلقہ ماتم میں نہیں ہے، پلٹ کے دیکھا تو دیکھا در خیمہ پہ بچی کھڑی ہوئی ہے۔ جناب زینب نے جناب رباب سے کہا کہ اس بچی کا رونا بہت ضروری ہے، اس کا ماتم کرنا بہت ضروری ہے۔ بچی کو بلایا، بچی آہستہ آہستہ قدموں سے انتہائی وقار کے ساتھ، انتہائی متانت کے ساتھ آگے بڑھی اور اس اسپ باوفا نے اپنی گردن جھکا دی۔ بچی نے گھوڑے کے گلے میں باہیں ڈال کے ایک سوال کیا، حل سقیا ابی ام قتل عطشانا، میرے بابا کو پانی پلایا گیا یا پیاسا قتل کر دیا گیا؟ اجرکم علی، یہ بچی اب اپنی پیاس نہیں اپنے بابا کی پیاس یاد کرتی رہی، اور اب جو تاریخ آ رہی ہے یہ دو دن بعد کی تاریخ، وہ قیامت خیز تاریخ ہے جب زندان شام میں یہ بچی بابا کو یاد کرتے کرتے رخصت ہو گئی۔ زندان شام، زندان شام، یہ زندان شام وہی زندان ہے، یہ مکالمہ اکثر پڑھتا رہا ہوں آپ کے سامنے، اکثر بیان کرتا رہا ہوں کہ جناب سید سجاد نے ایک مرتبہ بی بی جناب زینب کبریٰ سے پوچھا، پھوپھی اماں آپ کو کربلا سے لے کر آج تک بیٹھ کر نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا، کیا سبب ہے اب آپ بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں؟ آپ نے کیا جواب دیا؟ آپ نے فرمایا، بیٹا کربلا سے آج تک جب سے اسیر ہوئے ہیں اتنی آب و غذا اتنی قلیل مقدار میں دیتے ہیں، اتنا کم پانی آتا ہے، اتنی کم غذا آتی ہے جو قافلے کے بچوں کے لیے کافی نہیں ہوتی، میں اپنے حصے کی غذا دے دیتی ہوں، اپنے حصے کا پانی بچوں کو پلا دیتی ہوں، اب مجھ میں طاقت نہیں رہ گئی کہ میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکوں۔ یہ زندان شام کی گفتگو ہے، یعنی زندان شام میں بھی پانی اتنی کم مقدار میں آتا ہے، غذا اتنی کم مقدار میں آتی ہے جو قافلے کے بچوں کے لیے کافی نہیں ہوتی، اس لیے بچے اب بھی پیاسے ہیں، قافلے والے اب بھی بھوکے ہیں، اس لیے جب رات کے وقت ایک بچی کے رونے کی آواز بلند ہوئی تو حاکم نے یہی سمجھا کہ بچی بھوک کے سبب سے رو رہی ہے، پیاس کے سبب سے رو رہی ہے، بچی کو اذیت دینے کے لیے خان پوش سے ڈھاک کر بابا کا سر بھیج دیا۔ بابا کا سر آیا اور بچی نے بابا کے سر کا استقبال کیا، جب دیکھا بابا کا سر ہے تو رخسار پدر پہ رخسار رکھ کر گفتگو شروع کی، بابا کربلا کے بعد بڑی مصیبتیں پڑی ہیں، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، بچی بابا سے گفتگو کرتے کرتے خاموش ہوئی، جناب زینب کبریٰ آگے بڑھی، جناب زینب کبریٰ نے یہ خیال فرمایا کہ باپ کے رخسار پر رخسار رکھ کر بچی سو گئی، قریب آئے تو ایک مرتبہ کا بیٹا سید سجاد، ارے یہ امانت بھیا کی ہم سے ضائع ہو گئی، اب یہ بچی رخصت ہو گئی، اب یہ بیدار نہ ہوگی۔ اجرکم علی اللہ، دو جملے اور سن لیں اور جی بھر کے گریا کریں، اس روایت میں کوئی مبالغہ نہیں ہے، جب سید سجاد نے اور بی بی نے بچی کو غسل دینا چاہا، ارباب مقاتل بیان کرتے بچی کا پیرہن جسم سے اس طرح چسپا تھا کہ پیرہن جسم سے جدا نہیں ہو رہا تھا، اس لیے کہ بچی کا جسم دروں سے تازیانوں سے سراپا زخمی تھا۔
انا لله وانا اليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لامره. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار ہماری تہذیب عزا کو فروغ عطا فرما. پروردگار ہمیں معرفت مراتب ائمہ اہل بیت عطا فرما. پروردگار ہماری عقل برہانی کو جلا عطا فرما. ہمارے نفس عرفان طلب کو معرفت عطا فرما. ہمیں قرآن مجید کے معارف سے آشنا فرما. معبود ہمارے جوانوں کی توفیقات میں اضافہ فرما. جہاں جہاں روئے زمین پر عزائے سید الشہداء کا سلسلہ جاری ہے ان مقامات کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ. عزاداروں کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ. عزاداروں کی سعادت مندیوں میں اضافہ فرما. ہمارے ماتمداروں اور عزاداروں کو پابند شریعت بنا دے. ہمارے پابند شریعت افراد کو محو عزائے حسین بنا دے. پروردگار فاصلوں کو مٹا دے. ہمارے درمیان اتحاد پیدا کر. پروردگار ہمیں صراط مستقیم ولایت علی ابن ابی طالب پر گامزن فرما. معبود ہمارے ہاتھوں سے کبھی دامن ختم نبوت نہ چھوٹے. پروردگار ہمارے سینوں میں ہمیشہ چراغ توحید فروزہ رہے. معبود ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے. متوجہ زیارت.